صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وسلم صلاة صلى الله على النبي الأمي وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر غم مغرق خذ يدي ساهلنا أشطالنا بقار خیش حیرانم مغسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم مغسنی یا رسول اللہ شہاب کس نوازی کن طبیب چارہ سازی کن مریض درد اسی آنم اغسنی یا رسول اللہ غوث اعظم بمنے بے سر اسامہ مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایما مدد انتظار کرم تست منے اینی رو اے خدا جود و خدا دین و خدا دا مدد یا اللہ یا رحمان و یا رحیم دل مارا کو مستقیم بھی حق دیا کہ نابدو یا کہ نستقیم مولا تبارک و تعالی اس محفل نور میں ہم سب کی حاضریوں کو قبول اور مقبول فرما اے اللہ اس محفل نور کو سجانے میں جن جن لوگوں نے جس طرح کی بھی خدمات پیش کی ہیں اے اللہ ان سب کو سعادت اخروی عطا فرما اے اللہ ان سب کو دارین کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفعتیں دولتوں اور عزتوں سے خوب خوب تر مارا مال فرما اے اللہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کی جسمانی روحانی تکلیف کو دور فرما دے رحمت و انوار کی بارش عطا فرما اے اللہ ان کے والدین کی مغفرت فرما ان کے بچوں کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کے کاروبار میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف فرما اے اللہ ہم سب کو پچ وقت نمازی بنا دے زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے اللہ مسلک حق مسلک اعلی حضرت پر ہم سب کو غامزن فرما اے اللہ چاروں سم مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما حضور تاج الشریعہ اور برادر اکبر حضور گلزار ملت کی عمر دراز فرما ان کا سایہ کرم ہم سب کے سروں پہ تادیر قائم دائم فرما اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے اللہ ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے اللہ یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کے گھر کی مستورات کی عمروں میں برکتیں عطا فرما اے اللہ ان کے شوہروں کی کمائیوں میں برکتیں عطا فرما اے اللہ ان کی جسمانی روحانی تکلیف پریشانی آسیب مصیبت بلایات کو دور فرما دے رحمت و انوار کی بارش عطا فرما اے اللہ ان کی شہزادیوں کا نصیبہ روشن فرما اچھے سے اچھے صحیح سنی العقیدہ رشتے عطا فرما اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما جانے انجانے میں گناہ کبیرہ صغیرہ تو معاف فرما دے اے اللہ جو بھی تیرے اور تیرے محبوب کے لیے یہ رنگ رضا محفل رنگ رضا نے کیا ہے اس کے جملہ کمیٹی کے لوگوں کی عمروں میں برکتیں عطا فرما ان کے کاروبار میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما اور ہمیشہ اسی طرح کی محفلیں کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما آمین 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 بجاہ سید النبی المرسلین ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین بحرمت سید و مولانا جد الحسن والحسین خدایا بھکت بنی فاطمہ کبر قول ایما کنم خاتمہ اگر دعوتم رکنی ور قبول منو دست دامان آل رسول قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بن معدن الجود والكرم من بيد الحكم والكم على اله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا اله الا الله محمد سبھی حضرات لائن سے مسافہ کریں۔